بسم الله الرحمن
کل بھوک کی شدت سے آدھی رات کو میری آنکھ کھل گئی. ہاں میں تو مارے بھوک کے مارا جا رہا تھا. باقی سب کا یہی حال تھا. میں نے جس کسی سے بھی پوچھا اس نے یہی بتایا کہ وہ بھوک کی شدت سے بیدار ہوا تھا. بھلا یہ کس طرح ممکن ہے کہ ایک ہی رات میں سب کو ایک ساتھ ہی بھوک لگے؟ یہ پودا کل تک ہرا بھرا تھا, رات ہی رات میں مرجھا گیا ہے. کیا آپ کو یقین ہے؟ باغیچے کے بارے میں کیا کہو گے, کیا مرجھا نہیں گیا؟ اس کے اکثر پھول اور پودے اور درخت مرجھا گئے صرف ایک دن کے اندر. ایسا کیا ہو گیا؟ کہیں ایسا تو نہیں کہ ان پودوں کی جڑیں بوسیدہ ہو گئی ہوں؟ سب کے سب اچانک ایک ساتھ مرجھا جائیں گے, اور وہ بھی صرف ایک رات کے اندر؟ نہیں, مجھے تو کچھ اور ہی لگتا ہے. مجھے کل رات جیسی بھوک پہلے کبھی محسوس نہیں ہوئی. میری بھی کل آدھی رات کو آنکھ کھل گئی تھی, یعنی مارے بھوک کے. بانو بانو کیا ہوا؟ کیا ہوا بانو؟ کیا ہو گیا؟ کیسے گر گئی بانو؟ کیا ہوا بانو؟ آپ کو چوٹ تو نہیں آئی؟ مجھے نظر نہیں آیا تھا. آپ کو کتنا سمجھایا تھا بانو کہ اتنا گریہ وزاری مت کیا کریں. بانو اب آپ اس کمزور بینائی کے ساتھ کیسے زندگی گزاریں گی؟ اگر ان آنکھوں کو یوسف کا دیدار نصیب نہیں تو مجھے ان آنکھوں کا کیا کرنا؟ آمون خدا بزرگ, اس کے معبد کے خادمین اور جناب آنکھ ماہو پر. تم پر بھی درود ہو. بولو کیا خبر ہے؟ علل اعلان تو نہیں کہا گیا ہے, البتہ سب جان چکے ہیں کہ قحط کا آغاز ہو گیا ہے. کیسے پتا چلا؟ کس نے بتایا؟ شدید بھوک محسوس ہونے اور درختوں اور پودوں کے خشک ہو جانے کو قحط کی علامت سمجھا جا رہا ہے. ٹھیک 7 سال بعد قحط کا آغاز ہوا ہے, جیسا کہ یوسف نے بتایا تھا. ہمیں عوام کے ان خیالات اور بے بنیاد افواہوں پر کان نہیں دھرنے چاہیے. ہاں ہمیں احتیاط سے کام لینا چاہیے. کوشش کریں کہ کم از کم 1 سال کی گندم ذخیرہ کر کے رکھیں. اگر قحط نہ پڑا تو کیا ہی اچھا, اور اگر پڑ گیا تو بھی کم از کم 1 سال کے لیے ہی صحیح. یوسف کے سامنے جھکنے سے بچ جائیں گے. اگر یوسف نے 7 سالہ گندم کی محفوظ ذخیرہ سازی کی راز کو پہلے ہی برملا کر دیا ہوتا تو ہم بھی نہ صرف بہت سے گودام بنا کر معبد کی ضرورت کے مطابق گندم ذخیرہ کر لیتے, بلکہ یوسف کی ذخیرہ سازی کی تمام تر کوششوں کو بھی ناکارہ بنا دیتے. یوسف کا کہنا ہے کہ 7 سالوں تک گندم کی محفوظ ذخیرہ سازی کا یہ راز اس نے اپنے خدا سے سیکھا ہے. سب بیکار باتیں ہیں اور اس میں کوئی حقیقت نہیں. اگر غور کریں تو یہ باتیں اتنی زیادہ بے بنیاد بھی نہیں ہیں. اس کی وہ تعبیر خواب اور امور مملکت میں پے در پے کامیابیاں, وسیع پیمانے پر ذخیرہ سازی اور اتنی طویل مدت کے لیے گندم کی نگہداری کا راز, یوسف اور شاید اس کے خدا کی قدرت کی نشانی ہے. اگر اسے کسی غیر مرئی طاقت کی خوش پنائی حاصل نہ ہوتی تو وہ ان تمام نامساعد حالات اور مشکلات میں یوں ثابت قدم نہ رہ پاتا. جناب اخمہو, آپ یوسف اور اس کے خدا کی قدرت کی تائید کر رہے ہیں؟ نہیں, تائید نہیں کر رہا, لیکن یہ بات تو غور طلب ہے نا کہ آخر اس کی ان پے در پے کامیابیوں کی اصل وجہ کیا ہے.
کبھی دشمن کو کم نہیں سمجھتا اور نہ ہی حقیقتوں سے نظریں چراتا ہوں. وہ دیکھو. چلو چل کر بانو سے انعام لیتے. چلو بڑے آئے انعام لینے والے. پہلے معلوم تو کر لیں کہ یوسار سے جا کہاں رہا ہے. ٹھیک ہے گودام چلے. رک جائے رک جاؤ میں کہتا ہوں رک جاؤ رک جاؤ. کیا بات ہے لوگوں میں دہشت کیوں پھیلا رہے ہیں آپ نے اور محبت کے ان بے لگام کارندوں میں کیا فرق رہ گیا. ہم عوام کے خادم ہیں نہ کہ ان کی زندگیوں کے مالک و مختار. لوگوں میں خوف و ہراس مت پھیلائیں. اتنا عجلت کی کوئی ضرورت نہیں. ذرا آرام سے ہمیں معاف کر دیجیے گا. حرکت کرو. گوداموں کی جانب جا رہا ہے. اب تو ہمیں بانو سے ایک اچھا انعام مل سکتا ہے. تو یوں کہو کہ ہم ہی بے خبر تھے. نام کیا ہے ان کی بیوی کا؟ آسناد جناب آتون سے اس کے صاحبزادی ہیں. کب شادی کر لی انہوں نے جو ہمیں خبر تک نہ ہوئی؟ مدت ہوئی ہم نے خود کو یہیں تک محدود کر رکھا ہے اور دنیا سے بے خبر ہے. اب تو ان کی ایک بیٹی بھی ہے ننسا. بیچاری زلیخا اگر انہوں نے یہ خبر سن لی تو ان پر کیا گزرے گی؟ انہیں ہرگز پتہ نہیں چلنا چاہیے. بالکل بھی پتہ نہیں چلنا چاہیے. اگر کہیں بنو زلیخا کو پتہ چل گیا تو وہ مر ہی جائیں گی. آخر جناب یوزار سیف نے ایسا کیوں کیا؟ تو اس میں برائی ہی کیا ہے؟ کیا انہیں شادی نہیں کرنی چاہیے تھی؟ نہیں تو پھر بانو زلیخہ کا کیا ہوگا؟ تم تو پاگل ہو. بھلا انہیں کیا معلوم کہ بانو اب بھی انہیں والہانہ چاہتی ہے. اور ویسے بھی جو کچھ بھی بانو نے یوسف صیف کے ساتھ کیا کیا اس کے بعد بھی زلیخہ کا انہیں خیال کرنا چاہیے تھا؟ دو آدمی بانو زلیخہ سے ملنا چاہتے ہیں. مجھ سے انہیں کیا کام؟ کہو کہ آ جائیں. ہویا مجھے صاف دکھائی نہیں دے رہا. میری بینا ہی روز بروز کمزور ہوتی جا رہی. یہ سب کثرت گریا کے باعث ہے بانو. خود پر رحم کیجیے ورنہ کل کو چلنے پھرنے کے لیے بھی آپ دوسروں کی مدد لینے پر مجبور ہو جائیں گی. بانو زلیخا آپ اپنی آنکھیں طبیب کو کیوں نہیں دکھا دیتی؟ شاید وہ کوئی دوا دارو کر دیں. میرا طبیب تو کوئی اور ہی ہے اور وہ اپنے ہی بیمار سے بے خبر ہے. درود بر بانو زلیخا. یہ تعظیم اس وقت اچھی لگتی تھی جب میں مصر کی بانو دوم ہوا کرتی تھی لیکن اب یہ حرکات مزے کا خیز معلوم ہوتی ہیں. ذرا آگے آؤ. کہو کیا بات ہے؟ مجھ سے کیا کام تھا؟ خوشخبری ہے بانو خوشخبری. اور وہ یہ کہ یوزار سیف البتہ ہمارا مقصد آپ کی خوشنودی ہے انعام نہیں. یوزار سیف کی کوئی خبر لائے ہو؟ جی بانو وہ آپ کو بتانا تھا کہ وہ گندم کے گوداموں کی طرف جس طرح ہم بانو زلیخا خوش کرنا چاہتے ہیں کیا وہ بھی ہم دونوں نیاز مندوں کو خوش کرنا نہیں چاہیں گی؟ کیوں نہیں. تم یہی رکو. تم لوگ ضرورت مند نہیں ہو بلکہ دھوکے باز اور مکار ہو. یہ لو تمہارا انعام. ٹھہریے بانو پہلے تم لوگ پوری خبر بتاؤ. جی جی ضرور. عالی جناب یوزار سیف ابھی ابھی گندم کے گوداموں کی جانب گئے.
بس بس کافی ہے, اب تم لوگ جاؤ یہاں سے, چلو جاؤ. انہوں نے بتایا کہ یوسف تیپس کے گوداموں کی طرف گیا, میں وہی جا رہی ہوں. ان کے ساتھ جاؤ, پتا ہے نا انہیں کم دکھائی دیتا ہے, انہیں تنا مت چھوڑنا. درود بر یوسف, خدا بند آپ کو اپنی حفاظت میں کھڑے ہوں. اگلا شخص درود بر عزیز مصر, عزیز مصر زندہ باد, عزیز مصر زندہ باد. سپاس گزار ہوں, اپنا کام جاری رکھیے. 60 پیمانے. اگلا شخص. کس گودام سے استفادے کا پہلے آغاز کیا ہے؟ پہلے سال کے گودام سے جو 7 سال پہلے ذخیرہ کیا گیا تھا. آفرین, پہلے سال کے گودام اگر زیادہ دیر بند رہیں تو خراب ہو جائیں گے. یہ بتائیے, کیا کاشتکاروں کو بھی گندم دے رہے ہیں؟ نہیں عالی جناب, کاشتکاروں کے پاس 1 سال کی گندم پہلے سے ذخیرہ ہے, صرف صنعتکاروں اور شہریوں کو گندم دی جا رہی ہے. 50 پیمانے. سپاس گزار ہوں, یزار صیف حکیم پائند آباد. نام اور دیگر قوائف. ڈی جی ہوتی, والد کا نام نمرود, سکنہ شہر تیبس, 4 بچے اور 1 ہمسر. ڈی جی ہوتی, تعلق متوسط طبقہ. تمہارا اس ماں کا حصہ 60 پیمانے گندم ہے, 1 سکے والا. تمہیں قیمت خرید پر گندم فروخت کی جائے, 60 سکے ادا کر دو. جناب یوسف, یہ ہر مہینے گندم دینے کے بجائے بہتر نہ ہوگا کہ ہم سال بھر کی گندم ایک ساتھ دے دیں؟ سال بھر کا اناج بہت زیادہ ہو جائے گا اور چوروں اور منافع خوروں کی توجہ کا باعث بن جائے گا. بانو, بانو, آپ یوسف صرف کو دیکھ تو سکتی نہیں, پھر اتنی اجلت اور اصرار کیوں ہے؟ میرے نئے خیال کے وضاحت کرنے پر بھی تم سمجھ پاؤ گی. میں جانتی ہوں کہ آپ یوسف صرف سے بے انتہا محبت کرتی ہیں, لیکن بانو, یوسف صرف کو دیکھنے کے لیے آنکھیں اور خوبصورت چہرہ چاہیے, جبکہ آپ تو رات دن کی گریہ زاری سے اپنی بینائی اور خوبصورتی دونوں کھو چکی ہیں. تو کیا جو نابینا ہو جاتا ہے وہ اپنی گمشدہ چیز کو تلاش نہیں کرتا, یا جو بھی بوڑھا اور بدصورت ہو جاتا ہے اسے اپنی جان عزیز نہیں ہوتی؟ مجھے بھی میرا گمشدہ نہایت عزیز ہے, اور میری بینائی کی کمزوری بھی میری چاہت کی راہ میں حائل نہیں ہو سکتی. کرو.
کیا ہو جناب یوسف صاحب، کسی کی تلاش ہے آپ کو؟ ایک لمحے کو مجھے ایسا لگا جیسے میں نے اپنے خواب میں آنے والی بوڑھی عورت کو دیکھا ہے، لیکن لگتا ہے یہ میرا بہن تھا. حرکت کریں. کیا ہوا؟ لگتا ہے اس نے مجھے دیکھ لیا. تو کیا آپ انہیں دیکھنے کے لیے نہیں آئی تھی؟ ہاں کیوں نہیں، لیکن اس لیے نہیں کہ اس بدصورت چہرے اور بے نور آنکھوں کے ساتھ وہ بھی مجھے دیکھے. میں تو آئی تھی کہ میں اسے دیکھوں اور وہ بھی صحیح سے نہ دیکھ سکی. آخر آپ یوزار سیف کو کیوں دیکھنا چاہتی ہیں؟ یوسف کو بہت چاہتا ہوں، اس پہ میرے بچے کارواں کی آواز آ رہی ہے. جی دادا جان. جاؤ اپنے بابا بن یامین سے کہو کہ میرے پاس آئے. جاؤ میرے بچے، جاؤ، خیال سے جانا میرے بچے. جی بابا، آپ نے مجھے بلایا تھا. بنیامین میرے بیٹے، دیکھو کیا اس کارواں کے سوار کو میرے پاس لا سکتے ہو. جی بہتر. درود بر یعقوب نبی، پیمبر خدا. ملیخہ تم ہو، درود خدا ہو تم پر بھی. کیا ہوا، پیمبر خدا نے مجھے پہچانا نہیں؟ نہیں ملیخہ، ذرا میری بینائی کمزور ہو گئی ہے. میں بہت سمجھاتا ہوں، اتنا گریہ مت کیا کریں، لیکن بابا نہیں مانتے. ہاں تو ملیخہ کیا خبر ہے؟ خبریں تو بہت زیادہ ہیں، لیکن وہ خبر نہیں جس کے آپ منتظر ہیں. کہاں سے آ رہے ہو؟ اب کہاں جا رہے ہو؟ کس چیز کی تجارت کرتے ہو؟ وہی ہمیشہ کی طرح، ہند سے خوشبوجات اور ادویات وغیرہ خرید کر حجاز و کنان کے رستے مصر جاتا ہوں اور وہاں کے تاجروں کو فروخت کر دیتا ہوں. کیا میرے گمشدہ کو بھی تلاش کیا تم نے؟ میں نے ہر جگہ سبھی تاجروں اور صنعتکاروں سے یوسف کے بارے میں معلوم کیا تھا، لیکن اسے کوئی بھی نہیں جانتا. میں نے بردہ فروشوں سے بھی معلوم کیا تھا، لیکن اس کا کہیں پتہ نہیں چلا. ایک دن تم مصر کے ایک جوان قیدی کا پیغام لائے تھے. معلوم نہیں کیوں مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرا یوسف مصر میں ہے. اور مصر کے کیا حالات ہیں؟ وہاں قحط پڑا ہوا ہے. البتہ عزیز مصر نے، جو ایک حکیم و دانا شخص ہے، قبل از وقت گندم کی محفوظ ذخیرہ سازی سے اب تک بڑی دانائی سے قحط پر قابو پایا ہوا ہے. لوگ اسے یوزار سیف کے نام سے یاد کرتے ہیں اور وہ عوام میں کافی مقبول ہے. یوزار سیف، یہ نام یوسف سے کتنی مماثلت رکھتا ہے. ہمارا یوسف کہاں اور عزیز مصر کہاں. مجھ بوڑھے ناتواں کے اس تقاضے کو کبھی مت بھولنا. میں بھی بارگاہ خداوندی میں تمہارے لیے دعا گو رہوں گا. حتماً یا نبی خدا، میں جہاں کہیں کا بھی سفر کروں گا آپ کے یوسف کا ضرور معلوم کروں گا. خداوند تمہیں اور تمہارے کارواں والوں کو سلامتی اور خیر و برکت عطا فرمائے. جاؤ ملیخہ، میں منتظر رہوں گا. امید کرتا ہوں کہ یعقوب نبی جلد از جلد اپنے گمشدہ کو پالیں. خدا نگہدار. خدا نگہدار.
کنان میں بھی قحط پڑنے کا قوی امکان ہے بیٹا، ہر چند ممکن ہے کہ کچھ عرصے بعد پڑے، چنانچہ جس قدر ممکن ہو گندم ذخیرہ کر لو تاکہ غذائی قلت کا شکار نہ ہو۔ نیل آہستہ آہستہ خشک ہو رہا ہے۔ تو کیا کبھی نیل مقدس بھی خشک ہو سکتا ہے؟ بانو، کیا ہوا، پریشان کیوں ہو؟ معاف کیجئے گا بانو، قصر میں پکانے کے لیے کچھ بھی موجود نہیں ہے۔ سنا ہے کہ ضرورت مندوں کو مفت گندم دی جا رہی ہے، کیا ہم ضرورت مند نہیں ہیں؟ نہیں بانو، ان کے اعداد و شمار کے مطابق کوئی ساکنین قصر ضرورت مندوں میں شامل نہیں۔ اس حساب سے ہمیں گندم نہیں مل سکتی۔ تو پھر کیا کیا جائے؟ جائیں حکومتی گوداموں سے رجوع کریں، شاید کسی طور گندم کا انتظام ہو جائے۔ میں تاما کے ساتھ جاتی ہوں، دیکھیں شاید کسی طرح گندم مل ہی جائے۔ اگرچہ مجھے کوئی امید نہیں، لیکن کچھ نہ کچھ تو کرنا ہوگا۔ ٹھہرو، ہویا کو بھی اپنے ساتھ لے جاؤ، میں اور باغبان بانو کے پاس ہی رک جاتے ہیں۔ ہاں، قصر کو یوں خالی چھوڑنا ٹھیک نہیں، چلو کچھ تھیلے بھی ساتھ لے لیں تو گودام چلتے ہیں۔ چلو، ہمیں یہ ماننا ہی پڑے گا کہ یوسف صرف غریب و محتاج طبقے کا دل جیتنے میں کافی کامیاب رہا ہے۔ ہاں واقعی، اس نے حالات پر بخوبی قابو پایا ہے اور تمام امور کو بڑی خوش اسلوبی سے نبھایا ہے، نہ صرف کمزور اور ناتواں طبقے میں بلکہ حکومتی حلقے میں بھی۔ اس نے اپنے اقتدار اور اثر و سوخ کو خوب فروغ دیا ہے اور اسے خوب وسیع کیا ہے۔ اس کا وجود ہمارے لیے خطرے کا باعث ہے، اس نے کسی بھی قسم کی فوجی کارروائی اور جارحانہ اقدام کے بغیر اپنے تمام مخالفین کو میدان سے نکال باہر کر دیا ہے۔ دیکھا تم لوگوں نے اس نے کس طرح قصر اخناتون میں ہمارے اختیارات کو ختم کر کے ہمیں معبد تک ہی محدود کر دیا ہے، اور یہ بھی دیکھا کہ بانو جی کو کس طرح نظر بند کر کے گوشہ نشینی پر مجبور کر اور لوگوں کی بڑی تعداد کو معبد سے منحرف کر دیا ہے۔ میرا تو یہ خیال ہے کہ اصل حقیقت اس سے کہیں بڑھ کر ہے، جسے قبول کرنے سے ہم سب آنکھیں چرا رہے ہیں۔ یوسف نچلے طبقے کو خداوند یکتا سے قریب کرنے میں نہایت ہی کامیاب رہا ہے، اور یہ آمون اور دیگر خداؤں اور کاہنوں کے لیے بڑی ذلت کا مقام ہے۔ ان تمام ذلتوں میں گندم کی عدم دستیابی کی ذلت کا بھی اضافہ کر دیں۔ پہلا سال تو گزر گیا اور ذخیرہ گندم بھی ختم ہو گیا، لیکن اب آنے والے دیگر سالوں میں کیا کریں گے؟ کاہنان معبد آمون سب کے سب ناز و نام کے پروردہ ہیں اور گندم کی قلت اور بھوک کے متحمل نہیں ہو سکتے، لہذا ہم گندم خریدنے پر مجبور ہیں۔ اے خدائے آمون، یوسف کے ساتھ اس جنگ میں اپنے خدمتگاروں اور کاہنوں کی مدد فرما۔ گ
گندم کا ایک پیمانہ ایک سکے کا. نفرمون نفرمون 30 پیمانے گندم. اگلا شخص, گندم کا ہر ایک پیمانہ 3 سکے کا. 3 سکے؟ 3 سکے کا؟ عام لوگوں کے لیے صرف ایک سکے میں, بعض کو بالکل مفت, لیکن برائے ماں باپ 3 سکے, یہ سب کیا ہے؟ تو قحط اور غذائی قلت پر قابو پانے کے لیے سرمایہ کہاں سے مہیا کیا جانا چاہیے؟ ضرورت مندوں کی جیبوں سے یا دولت مندوں کی تجوریوں سے؟ تم معبد کو دیگر اغنیا سے ملا رہے ہو. آپ سے بھی دوسروں کے برابر ہی قیمت دی جا رہی ہے, البتہ سرمایہ داروں کے برابر قیمت. اگر آمون غنی ہے تو اس سے آپ کو کیا مطلب ہے؟ آپ کو تو چاہیے کہ معبد کے خادمین کو کم قیمت پر گندم فروخت کرے. آپ کو یہ سب کچھ آمون کا عطا کردہ ہے؟ ہاں بالکل, ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے وہ یوسف اور اس کے خدا کی بدولت ہے, نہ کہ آمون کی. آمون تو خود اپنے کہنوں کا پیٹ نہیں پال سکتا. یعنی معبد کے 3000 خادموں کے لیے ہمیں 9000 سکے دینے ہوں گے. آپ حساب میں تو کافی ماہر معلوم ہوتے ہیں جناب کبونی. معبد یہ قیمت تو ہرگز ادا نہیں کرے گا اور نہ ہی کبھی راشیف کے آگے گھٹنے ٹیکے گا. چلو چلیں. چلو چلو. اگلا شخص, آگے جاؤ. کیا ہوا؟ جلدی آگے بڑھو. آگے کیوں نہیں آ رہے؟ آگے جاؤ, آگے بڑھو بھائی, جلدی آگے جاؤ نا. تم انہیں جانتے ہو؟ نہیں, میں نہیں جانتا. نام کیا ہے تمہارا؟ میں ہویا ہوں, فرزند ہوردیدہ. میں تیامینی ہوں, والد کا نام بینگی. تاما, والد کا نام پواتما. یہ نام تو پھر اس میں نہیں. آپ یا تو کسی کے غلام ہیں یا کسی کے زیر کفالت. جی ایسا ہی ہے, ہم جناب پوتیفار اور بانو زلیخہ کے خدمتگار ہیں. ہم مجبور ہیں, آپ کا حصہ صرف آپ کے ارباب اختیار ہی آ کر لے جا سکتے ہیں, ہم آپ کو نہیں دے سکتے. دیکھیے, ہمارے ارباب بھی ضرورت مند ہیں, ورنہ وہ ہمیں یہاں کبھی نہ بھیجتے. آپ بس اس دفعہ ہمیں گندم دے دیں, ہم وعدہ کرتے ہیں آئندہ یہاں پھر نہیں. یہ جناب یوسف کی ہدایت ہے, اگر آپ کے ارباب آپ کا پیٹ نہیں پا سکتے تو آپ کو آزاد کیوں نہیں کر دیتے؟ آزاد کردہ غلاموں کی کفالت کی ذمہ داری حکومت کی ہوگی, جبکہ غلام اپنے ارباب کی زیر کفالت شمار ہوں گے. یا تو آپ کے ارباب خود گندم لینے یہاں آئیں, یا تو آپ لوگوں کو آزاد کر دیں تاکہ آپ لوگ خود مفت گندم حاصل کر سکیں. اگر ہم آزاد ہو جائیں تو ہمیں گندم مل جائے گی؟ بشرط یہ کہ آپ کے پاس آزادی کی سند ہو, تب آپ حکومت کے غلام شمار کیے جائیں گے اور حکومت آپ کو گندم فراہم کرنے کی پابند ہوگی. ٹھہریے, ادھر آئیے. اس بار تو آپ کو تھوڑی گندم مفت دی جا رہی ہے, اگلی بار یا تو ارباب کے ساتھ آئیں یا آزادی کے پروانے کے ساتھ. خداوند آپ کو اور جناب یوسف کو اپنی حفاظت میں رکھے. ہر فرد کو 10 پیمانے گندم مفت دے دیں. جائیں, جلدی آئیں. اب لوگوں کا آمون پر
वो पहले जैसा ईमान नहीं रहा। देख रहा हूं कि तुम लोग खाली हाथ लौटे हो। उजार सीफ ने हुक्म दिया है कि सर्वतमंदों और कायनों से 3 गुना ज्यादा कीमत वसूल की जाए। लोगों के सामने हमारी तहकीर की गई है और हमारा मजाक उड़ाया गया है। क्या मालूम था कि एक दिन गंदुम सोने से भी ज्यादा गिरा कीमत हो जाएगी। इस वक्त उसकी किस्मत उसका साथ दे रही है। मैं भी अगर उसकी जगह होता तो दुश्मन को एक लम्हे को भी चैन से न बैठने देता और इस मौके से ज्यादा फायदा उठा। अब हम क्या करें? बाबत के हजारों खादमीन को खाना चाहिए। ये वक्त जंग है और जंग में मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं। फिल वक्त इक्तदार यूसुफ सिफ के पास है, लिहाजा हमें समझौता करना ही पड़ेगा। लेकिन हमें शिकस्त कबूल नहीं करनी चाहिए। सिर्फ यही तो चाहता है। अगर जुबान का हथियार कारगर साबित ना हुआ तो मजबूरन हमें तलवार की जुबान इस्तेमाल करनी पड़ेगी। हमें कसरे अखनातून जाना होगा और उनसे कहत के मुतालिक बात करना होगी और उनसे ये मुतालबा करना होगा कि वो माबत को मुफ्त या कम कीमत पर गंदम फराहम करें। जाओ और अखनातून से कहो कि हम उनसे मिलना चाहते हैं। बस इतना ही? किसी के जेर कफालत गुलामों को गंदम नहीं दी जाएगी। ये भी उन्होंने हम पर रहम खाकर मुफ्त दी है। और अगर आजाद हो जाएं तो फिर? तो फिर उस सूरत में हुकूमत हमारी जरूरियात पूरी करने की पाबंद होगी, क्योंकि फिर हमारा शुमार जरूरतमंदों में हो जाएगा। मेरे साथ आओ सब लोग। मैं जाकर बागबान को बुलाता हूँ। ये पोतीफार की मोहर है, कोई भी इसे रद्द नहीं कर सकता। बानो, लेकिन हम आजाद नहीं होना चाहते। हमें आपकी गुलामी अजीज है बानो। हमने तो सिर्फ वही बताया था जो मामूरी ने हमसे कहा। मुझे किसी की हमदर्दी की कोई जरूरत नहीं। बेहतर है आप लोग भी इस गम कदे में अपनी उम्र मजीद जाया मत करें। जाइए, आप लोग आज से आजाद हैं। ये लें, ये आपकी आजादी की सनद है। कोई भी आप पर ना एतराज कर सकता है और ना ही आपको आपके हक से महरूम कर सकता है। लेकिन हम आपको छोड़ना नहीं चाहते बानो। आपका हम पर हक है, हम आपको कैसे छोड़ दें? आपके पास इसके सिवा कोई चारा भी नहीं। अगर यहाँ रहेंगे तो भूख से मर जाएंगे। लेकिन आप तन्हा जिंदगी कैसे गुजारेंगे बानो? कहत और भूख का खतरा तो आपको भी लाग है। अब आपके खाने के लिए भी यहाँ कुछ नहीं बचा है। अभी कसर में बहुत सी कीमती अशिया मौजूद है जिन्हें फरोख्त करके गंदुम मुहैया की जा सकती है। ये लो, क्या हुकूमती जखायर में मेरा कोई हिस्सा नहीं होगा? जाओ, उम्मीद करती हूँ कि अच्छी जिंदगी का आगाज करूंगी। आपको खुदाओं का वास्ता, हमें यूं मत निकालिए बानो।
جاؤ قصر زلیخا کے رنج و غم سے نجات پالو. بانو ہم آپ کے غلام ہیں, ہم اپنے ارباب کو کیسے تنہا چھوڑ دیں؟ بس کبھی کبھار مجھے یاد کر لینا. ہمیں آپ کی عادت ہو گئی ہے بانو, ہم آپ کے بغیر کیسے رہیں گے؟ تم لوگ بھی بہت یاد آؤ گے, جاؤ جاؤ چلے جاؤ. بانو ہم بچپن سے آپ کے پاس رہے ہیں بانو, اب ہم کہاں جائیں گے؟ سننا نہیں میں نے کیا کہا ہے, چلے جاؤ گے, ہماری بات نہ سنو. بانو ذرا سنے تو, اپنے خادموں کو یوں تو مت نکالیے. بانو دروازہ کھولیے. بانو ہم آپ کو تنہا کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ ہم آپ کو تنہا کیسے چھوڑ دیں؟ تم لوگوں کے لیے اب یہاں کوئی جگہ نہیں, چلے جاؤ. میں تنہائی کو زیادہ ترجیح دوں گی. کوئی فائدہ نہیں, کوئی فائدہ نہیں. وہ اب ہمیں قبول نہیں کریں گے, ہرگز قبول نہیں کریں گے. واقعی چلے یہاں سے؟ دیکھ تو رہی ہو, انہیں اب ہماری ضرورت نہیں رہی, بالکل ضرورت نہیں رہی. آخر ایسی بھی کیا افتادہ پڑی جو آخمہ ملاقات کے متقاضی ہیں؟ کہیں گندم کی قلت نے انہیں گھٹنے ٹیکنے پر مجبور تو نہیں کر دیا؟ یقیناً ان 2 سالوں میں ان کے گندم کے ذخائر ختم ہو چکے ہوں گے. میرے خیال میں یہ بہتر ہوگا کہ جناب یوسف بھی یہاں موجود ہوں, وگرنہ اس خبیث آخمہ سے ہم اکیلے نہیں نمٹ سکتے. جناب یوسف کو بلاؤ. Ha ha ha!
तुम भी बताओ, मैं किधर जाऊं? पता लू, ये रस्मी जवाबी नहीं है, ये रस्म अशकी नहीं है, ये बेबसी, ये तनाई कब तक? तुम्हारी तरफ से ये बेरुखी, कितना रोऊं, कितना गिड़गिड़ाऊं? अब तो मेरी आंखों ने भी मेरा साथ छोड़ दिया। कब तक इंतजार की असियत सहूं? तुम्हारा कसूर भी नहीं, भला तुम्हें मेरी हालत इंसार की क्या खबर? अगर खबर होती और फिर बेरुखी दिखा दे तो कसूरवार होते, लेकिन तुम्हें क्या मालूम? तुम तो यही समझ रहे होगे सर्वतमंद ज़ुलेखा नाज़ुनीम में गर्क खुशो खुर्रम जिंदगी पसंद कर रही होगी, वैसे तुम उसे याद क्यों करने लगे जिसने परसों तुम्हें जिंदान में डाला और असियतें पहुंचाई? मुझे तो इसी बात पे कि तुमने मुझे सजा नहीं दी तुम्हारी शुक्र गुजार होना चाहिए। बावजूद उन तमाम तोहमतों, साजिशों और खयानत के जो मैंने तुम्हारे खिलाफ किए, ये कैसी बेजा तवक्को है ना, मैं तुमसे जमा मर्दी, मोहब्बत और वफादारी की तवक्को रखती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि तुम हमेशा दुश्मनों के शर और जमाने के सर्दो गर्म से अमान में रहो। लेकिन ज़ुलेखा हरगिज़ ना उम्मीद नहीं होगी। अब तक मैंने तुम्हारे फिराक में जिंदगी गुजार दी, आज के बाद तुम्हारे इंतजार में गुजार दूंगी। हमेशा तुम्हारे इंतजार में गुजार दूंगी, इंतजार में गुजार दूंगी। यूसुफ, यूसुफ, आप यहाँ क्यों सो रहे हैं? एक पल को आंख लग गई थी, मैंने फिर उसे जरूरतमंद ज़ईफ़ा को ख्वाब में देखा। क्या वो बिल्कुल भी मानूस नहीं लगती? क्यों नहीं, ऐसा महसूस होता है जैसे मैंने उसे कहीं देखा है, लेकिन जितना भी गौर करता हूँ पता नहीं चलता कि उसे कब और कहाँ देखा है। मालूम नहीं उसका चेहरा वाज़े क्यों नहीं दिखाई देता। तमाम जरूरतमंद और खस्ता हाल खवातीन के नाम महकमा आदात शुमार के हवाले कर दें, शायद उनमें से कोई नाम मानूस हो या उसके बारे में कुछ पता चल जाए। अगर मसलहत खुदाबंदी होती कि उसे पहचानूं,
تو یقیناً اس کا چہرہ واضح نظر آ جاتا. یوں ناشنا رہنا یقیناً حکمت سے خالی نہیں. غالباً آخماہو اور کاہنان شکوہ و شکایات کی غرض سے آخناتون کے پاس جانا چاہتے ہیں، جبکہ جناب فرما روا تنہا ان کا سامنا نہیں کرنا چاہتے. سو میری موجودگی وہاں ضروری ہے. کیا آپ کی موجودگی واقعی بہت ضروری ہے؟ ہاں، میرا خیال ہے بت پرستی سے جنگ ایک نئے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے. یقیناً معبد کے گندم کے ذخائر اب تک ختم ہو گئے ہوں گے. تم دونوں یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے کہا نہیں چلی جاؤ یہاں سے؟ ہم اپنی بہنوں کو کیسے چھوڑ کر جا سکتے ہیں؟ شاید ہلیا سفر اور باغبان کو آپ سے اتنی دلی وابستگی نہ ہو، لیکن میں اور تاما آپ کو یوں تنہا نہیں چھوڑ سکتی. ایک بار کہہ دیا نا کہ چلی جاؤ یہاں سے اور مجھے میرے حال پر چھوڑ دو. مجھے تم لوگوں کی ہمدردی کی ضرورت نہیں. جاؤ، تم لوگ آزاد ہو.